أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. سورة الحجر آیت نمبر 4 اور 5. اور ہم نے کوئی بستی ہلاک نہیں کی مگر یہ کہ اس کا وقت لکھا ہوا معین تھا. کوئی امت نہ تو اپنے وقت سے آگے بڑھ سکتی ہے اور نہ پیچھے رہ سکتی ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.